أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين اے اللہ تیری عبادت کرتے ہیں اور تجھ سے مدد مانگتے ہیں میں سب سے پہلے پاکستان اور پھر پاکستان کی مدد کے لیے میں لوگوں کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں اور آج تیز اٹھنا خان اللہ تعالیٰ اس کو جنت میں اعلیٰ مقام نصیب فرمائے شہید نصر اللہ خان کاکڑ نے اس ماں اس وطن جس کو ہم ماں سمجھتے ہیں اس کے لیے قربانی دی اور ان غداروں کے خلاف انہوں نے جہاد کیا آج جو مودی کہتے ہیں کہ ہم پاکستان میں گھس کر حملہ کریں گے مودی صاحب میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں پاکستان میں گھسنا اتنا آسان نہیں ہے انڈیا میں گھس کر کرنل شرخان نے جو حملہ کیا اتنا آپ نے جرت نہیں ہے انڈیا میں جو گھسنا ہے تو کرنل شرخان کے نوجوان پاکستان کے نوجوان بن سکتے ہیں آپ تو پاکستان کے اندر بھی نہیں آ سکتے ہو آپ تو صرف رخ گرا سکتے ہو پاکستان جب حملہ کرتے ہیں تو آپ کو زندہ کی حساب کر سکتے ہیں آپ تو درختوں کو گرا سکتے ہو درخت کے بدلے میں ہم نے آپ کی دونوں سے سہارے گرا ہے اور دو انسانوں کو گرفتار کیا میرے نوجوانوں آج میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ پاکستان اسلام کے نام پر بنا اور پاکستان انشاءاللہ تعالیٰ قیامت قائم رہے گا پاکستان کی فوج 5 لاکھ فوج نہیں ہے پاکستان کی فوج 22 کروڑ عوام کی فوج ہے وہ 22 کروڑ عوام پاکستان کا فوج کے ساتھ شانہ بشانہ کر رہے ہیں اور پاکستان کی آرمی انشاءاللہ یہ جو انڈیا کی 2 نمبر آرمی ان کو شکست دے گی اور آپ نے دیکھا کہ پاکستان کہ آرمی نے 34 چوکیوں پہ قبضہ کیا اور انشاءاللہ اگر پاکستان نے پاکستان میں مداخلت کی تو پاکستان انشاءاللہ پرامن امن چاہتا ہے انڈیا کے آزاد ٹکڑے ہوں گے اور لال قلعہ پہ بھی پاکستان کا پرچم لہرائیں گے کشمیر تو ویسے بھی ہمارا ہے سری نگر تو ویسے بھی ہمارا ہے نیو دلی پہ بھی پاکستان کا پرچم لہرائیں گے میرے بھائیوں ہم حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ اور حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ امام کربلا ہم لوگ کی تاریخ کی شہادت پر مبنی ہے انڈیا ہم تو تیار ہے جنگ کے لیے کیونکہ ہم شہادت چاہتے ہیں آپ کیا چاہتے ہو ہم تو کل جائیں گے اللہ کے سامنے یہ فخر سے کہیں گے کہ ہم اس وطن کے لیے شہید ہوئے اس ملک کے لیے شہید ہوئے آپ کس جواب سے جاؤ گے وہاں کیا محسوس کرو گے میرے بھائی اور دوستو آپ لوگ نے اس ملک کے آرمی کے ساتھ کھڑا ہونا ہوگا پاکستان کے وزیر اعظم کے ساتھ کھڑا ہوگا کرنا ہونا ہوگا اور عمران خان نے جو سٹینڈ لیا وہ عمران خان وہ وزیر اعظم نہیں ہے جو مودی کے اشاروں پہ چلے گا آپ سے پہلا ایک وزیر اعظم آپ لوگ نے دیکھا جو مودی کے اشاروں پہ چل رہا تھا عمران خان عوام کے وزیر اعظم ہے وہ عوام کے اوپر سے رکھ ہوا ہے اور وہ ہمیشہ عوام کی نمائندگی کرے گا پاکستان کی نمائندگی کرے گا اور انشاءاللہ انڈیا کو ہم بتانا چاہیں گے کہ وہ نواز شریف جو آپ کے یہاں سے وہ وزیر اعظم نہیں ہے اس ملک کا ابھی عمران خان وزیر اعظم ہے وہ فوج کے ساتھ نشانہ بچانا کر رہا ہے وہ صرف اس ملک کے عوام کے ساتھ نشانہ بچانا کر رہا ہے میں آخر میں کچھ نعرے لگاؤں گا آپ لوگ نے میرے ساتھ دینا ہوگا جو ملک سے پیارے ہیں وہ وردی والے ہیں جو پیارا دیتے ہیں وہ وردی والے ہیں پاک فوج پاکستان